المصطفى آخرانا سلامت رہے قادریو قادری آستانا سلامت رہے قادری آستانا سلامت رہے مصطفیٰ کا گھرانا سلامت رہے اور یہ نگی مجھے قبر میں یہ نکیرن بولے مجھے قبر میں کیا بولے کہ مصطفیٰ کا دیوانا سلامت رہے آپ کا آنا جانا سلامت رہے آپ کا آنا جانا سلامت رہے آپ کا آنا جانا سلامت رہے نعرہ رسالت کسی نے تاثیر کی ختم تاثیر کی سبحان اللہ کچھ کمی رہ گئی اگلی لائن میں پوری ہوگی مجھے نہیں پتا زور کسے کہتے ہیں دل ہاتھ میں رکھ لو جگر نکال لو اونچا بولو جیسے بولو پر یاد رکھنا دعا کس کے لیے ہو رہی گئے کہ جس نے تاثیر کی ختم تاثیر کی ارے وہ نبی کا دیوانا سلامت رہے امام نے فرمایا اے ممتاز قادری احمد رضا نے گستاخوں کے لیے قلم چلایا تو نے گولیاں چلائی کام کوئی ہے جس نے تاثیر کی ختم تاثیر کی ہر سنی ہاتھ اٹھائے تو نبی کا دیوانا سلامت رہے کرے تیبا کی سے یا رسول اللہ تیرے چاہنے والے کی خیر اس سپاہی کا بلا وہ جو ہے سنیوں کا شیر پھر پڑھتا ہوں اللہ کرے داتا کے گمت کو چون کر یہ آواز گمت خضرہ جائے ٹھیک ہے پاؤں کے ناخن چلے کے سر تک کا زور آنا چاہیے جس نے تاثیر کی ختم تاثیر کی
دیوانا سلامت رہے پوری مسجد بولے مسجد وہ نبی کا دیوانا سلامت رہے خواب میں آقا نے کتنی بار مجھ پر کرم فرمایا ہے ہاں مجھے بیداری کا یاد ہے لاہور والوں میں تمہیں بولتا ہوں اگر تمہیں اپنے مقدر جگانے ہیں تو ہاتھ اٹھاؤ اس کے لیے اور بولو وہ نبی کا دیوانا سلامت رہے سلامت رہے